إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم انفعنا بما علمتنا وعلمنا ما ينفعنا وزدنا علما. الحمد لله على كل حال، ونعوذ بالله من حال أهل النار. أما بعد، فإن خير الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. فبعد، فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم، بسم الله الرحمن الرحيم. اقترب للناس حسابهم وهم في غفلة معرضون. عقیدہ آخرت کے حوالے سے بات ہو رہی تھی، اور عقیدہ آخرت ایمان کے چھ ارکان میں سے ایک ہے اور نہایت ہی اہم ہے. اس کی اہمیت کو جاننے کے لیے یوں تو بہت سے عقلی اور نقلی دلائل و شواہد ہیں، مگر صرف دو ایک کا ذکر کرتے ہیں. ایک تو یہ کہ اس کی تذکیر و یاد دہانی کو بعض احکام شریعت کے ساتھ جوڑ دیا گیا ہے، جیسا کہ اللہ فرماتے ہیں فَإِذَا بَلَغْنَ أَجَلَهُنَّ فَأَمْسِكُوهُنَّ بِمَعْرُوفٍ أَوْ فَارِقُوهُنَّ بِمَعْرُوفٍ وَأَشْهِدُوا ذَوَيْ عَدْلٍ مِّنْكُمْ وَأَقِيمُوا الشَّهَادَةَ لِلَّهِ ذَلِكُمْ يُوعَظُ بِهِ مَنْ كَانَ يُؤْمِنُ بِاللَّهِ وَالْيَوْمِ الْآخِرِ. طلاق کے احکام کا ذکر کرتے ہوئے فرمایا، بس جب یہ عورتیں اپنی عدت پوری کرنے کے قریب پہنچائیں تو انہیں بھلے طریقے سے یا تو اپنے نکاح میں رہنے دو یا انہیں بھلے طریقے سے عرض کر دو، اور آپس میں سے دو شخصوں کو گواہ بنا لو، اور اللہ کی رضامندی کے لیے ٹھیک ٹھیک گواہی دو. یہی ہے وہ جس کی نصیحت اسے کی جاتی ہے جو اللہ پر اور آخرت کے دن پر ایمان رکھتا ہو. اسی طرح حدیث میں بھی ہے، آپ صلی اللہ علیہ وسلم فرمایا من کان یؤمن باللہ والیوم الآخر فلیقل خیرا او لیصمت. جو اللہ پر اور یوم آخرت پر ایمان رکھتا ہے اسے چاہیے کہ یا اچھی بات کہے یا پھر خاموش رہے. ایسے ہی آخرت کی اہمیت کو اپنے تجربات و مشاہدات سے بھی معلوم کرتے چلیے. آپ کو اندازہ ہوگا کہ بہت سے لوگ اللہ پر ایمان تو رکھتے ہیں مگر آخرت پر ایمان نہیں رکھتے، جیسا کہ مشرکین عرب اللہ تعالیٰ کو تو مانتے تھے، مر کر زندہ کیے جانے کو اور اللہ کے حضور حساب کے لیے پیش کیے جانے کو نہیں مانتے تھے. اسی طرح ماضی قریب کے معروف ترین سائنسدان آئنسٹائن تو ہی لیجیے، کہ اس کائنات کے لیے ایک خالق کو تو ماننے کو تیار ہے مگر آخرت نام کی کسی چیز کو قبول کرنے کے لیے تیار نہیں ہے. کتنی عجیب بات ہے کہ انسان نے اس کائنات کے خالق کے وجود کو تو تسلیم کر لیا، انسان کو پیدا کرنے والی ایک ہستی کے وجود کو تو مان لیا، مگر صرف اتنی سی بات اسے سمجھ میں نہ آئی کہ ایک ایسی ہستی جو ایک ایسی عظیم کائنات کو عدم سے وجود میں تلا سکتی ہے
कि जिस पर महज गौर करने से इंसान के रोंगटे खड़े हो जाते हैं, क्या वो उसी कायनात को बशमूल इंसान अस्तर नो नहीं बना सकती? बस सिर्फ इतनी सी बात है, आखिरत के वजूद से इनकार, मरकर जी उठने और अल्लाह के हुजूर हिसाब किताब के लिए पेश होने से इनकार, उसकी सिर्फ इतनी सी वजह है कि खालिक कायनात की जिस कारीगरी का उन्होंने जिसको तस्लीम कर लिया है, उसी के असरे नव बनाए जाने के बारे में वो शक में पड़े हुए हैं। जैसा कि अल्लाह फरमाते हैं, अफ़ाइना बिल खल्क अल अव्वल बल हुम फी लब्स मिन खल्क़िन जदीद, क्या पहली बार की तखलीक से हम आजिज़ थे? असल बात यह है कि एक नई तखलीक की तरफ से ये शक में पड़े हुए हैं। तो उनकी ये बात, ये अकीदा और नजरिया और ये ख्याल एक तरफ मजह का खेज है, वहां दूसरी तरफ उनकी कमकली और नादानी की दलील है। हकीकत यह है कि अकीदा आखिरत इंसान की जरूरत है, अकीदा आखिरत दुनियावी और उखरवी कामयाबी की जमानत है, अकीदा आखिरत ही इंसान के अमल में खुलूस और तकवा पैदा करता है और उसे खालिस और सालेह बनाता है, अकीदा आखिरत ही इंसान के अमल में हुस्न और निखार पैदा करता है, अकीदा आखिरत ही इंसान को संजीदा जिंदगी जीना सिखाता है, अकीदा आखिरत ही इंसान को राह रास्त पर गामजन रखता है और उसको पगडंडियों में नहीं उतरने देता, और अकीदा आखिरत ही इंसान को बेराहवी से बचाता है, अकीदा आखिरत ही इंसान को जुल्म और ज्यादती करने से बचाता है, और अकीदा आखिरत ही इंसान को बेहयाई और फहाशी से दूर रखता है। और अकीदा आखिरत जो इंसान को समझ नहीं आता या वो समझना नहीं चाहता, तो उसकी असल वजह यह है कि इंसान बेलगाम रहना चाहता है, वो रोक टोक पसंद नहीं करता, वो चाहता है कि उसे कोई पूछने वाला ना हो, क्या और क्यों कहने वाला ना हो। मगर अल्लाह के मुल्क में और उसकी मिल्कियत में रहकर, उसकी दी हुई जिंदगी पाकर और उसका दिया हुआ रिज्क खाकर अपनी मर्जी नहीं कर सकते और उसकी बंदगी से हरगिज़ नहीं बाहर निकल सकते। चुनाचे हिसाब देना होगा और जवाब भी देना होगा, और उसके लिए एक दिन मुकर्रर है जिसके नामों में से एक नाम यौमुल हिसाब भी है। और यह भी हकीकत है कि इंसान चाहे या ना चाहे, वो बेसाख्ता और बे इरादा उस दिन की तरफ खिंचा चला जाता है और लम्हा ब लम्हा करीब से करीब तर होता चला जा रहा है। बल्कि हकीकत यह है कि वो दिन इतना करीब है और उसका आना इतना यकीनी है कि उस पर यकीनन यह कहा जा सकता है कि वो दिन आ चुका है, वो दिन करीब आ चुका है। चुनाचे अल्लाह फरमाते हैं, इक्तरब लिन्नास हिसाबहुम, लोगों का हिसाब करीब आ चुका है। गुज़श्ता चंद जुम्मों से आखिरत के अहवाल जानने की कोशिश कर रहे हैं और सही मानों में अभी तक उसकी तमहीद भी बयान नहीं हुई, क्योंकि अभी तक उसकी जरूरत अहमियत बयान नहीं की जा सकी। जबकि किसी बात को अच्छी तरह समझने के लिए और जहन नशीन करने के लिए उसकी मबादियात को समझना जरूरी है और उसकी अहमियत को जानना जरूरी है। आखिरत की अहमियत जानने के लिए अगरचे आखिरत के अहवाल और अहवाल ही काफी हैं, उन्हीं से इंसान को खूब अंदाजा हो जाता है कि आखिरत का मामला कितना अहम और कितना संगीन है। मगर इस सिलसिले में चंद
ضمنی باتیں بھی عرض کرتے چلیں اور سنتے چلیں تو آخرت کی اہمیت کا اندازہ اس بات سے بھی لگایا جا سکتا ہے کہ آخرت کے حوالے سے قرآن و حدیث میں چھوٹی چھوٹی جزئیات کو بھی بڑی تفصیل سے بیان کیا گیا ہے. جیسا کہ وہ زمین کے جس پر حساب ہوگا, وہ زمین کیسی ہوگی اور کہاں ہوگی, اور لوگ وہاں کیسے پہنچیں گے, اور یہ کہ وہ زمین کیا یہی دنیا والی زمین ہوگی یا کوئی اور زمین ہوگی. تو قرآن پاک میں اس زمین کے بارے میں اللہ ارشاد فرماتے ہیں, جس زمین کو آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے حشر اور نشر کی زمین فرمایا ہے, جیسے فرمایا الشام ارض المحشر, ارض المحشر والمنشر, کہ شام حشر کی زمین ہے اور نشر کی زمین ہے. نشر کا معنی ہے قبروں سے اٹھائے جانے کا. اس کے بارے میں اللہ فرماتے ہیں یوم تبدل الارض غیر الارض والسماوات وبرزوا للہ الواحد القہار, اور ڈراؤ انہیں اس دن سے جبکہ زمین اور آسمان ان کے سوا بدل کر کچھ اور کر دیے جائیں گے, اور سب کے سب اللہ واحد غلبے والے کے روبرو پیش ہوں گے. حضرت عبداللہ بن مسعود رضی اللہ تعالیٰ عنہ فرماتے ہیں تبدل الارض کانها الفضہ, وہ زمین, یہ زمین اس زمین سے بدل دی جائے گی اور ایسی ہوگی گویا کہ وہ چاندی ہے. لم یسفک علیہا دم حرام, وہ ایسی زمین ہوگی جس پر ناجائز اور حرام خون نہ بہایا گیا ہوگا. ولم یعمل علیہا خطیئہ, اور اس زمین پر کسی گناہ کا ارتکاب نہ کیا گیا ہوگا. یعنی وہ زمین بالکل پاک اور صاف ہوگی حسی لحاظ سے بھی اور معنوی لحاظ سے بھی. اور حسی لحاظ سے پاک ہونے کے بارے میں حدیث میں آتا ہے آپ صلی اللہ علیہ وسلم فرمایا یحشر الناس یوم القیامۃ علی ارض بیضاء عفراء کقرصۃ النخیل, لوگوں کو قیامت کے دن ایک ایسی زمین پر جمع کیا جائے گا جو خالص سفید ہوگی, اور بیضاء عفراء کا معنی ہے کہ سفید ہوگی مرگز سرخی مائل. کقرصۃ النخیل, صاف سفید روٹی کی طرح, صاف روٹی کی طرح. اور صاف روٹی آپ جانتے ہیں اس وقت بنتی ہے, اس وقت خالص ہوتی ہے جب گندم پیسنے کے بعد اس میں سے بھوسا اور چھان گور نکال لیا جائے تو اس وقت آٹا خالص رہ جاتا ہے, سفید ہوتا ہے, بالکل صاف ہوتا ہے. اور اس کی سفیدی اور شفافیت کے بارے میں مزید وضاحت کرتے ہوئے فرمایا لیس فیہا معلم الاحد, وہ جو زمین بدل دی جائے گی صاف ستھری ہوگی اور سفیدی مائل ہوگی, اس زمین پر کسی کا کوئی نام و نشان نہ ہوگا, کوئی علامت نہ ہوگی. کوئی نہیں بتا سکے گا کہ کس گلی اور کس محلے میں اس کا مکان ہے, کس کالونی میں اس کی کوٹھی ہے, کس مارکیٹ میں اس کی دکان اور پلازہ ہے, اور کس علاقے میں اور کس روڈ پر اس کا کارخانہ ہے, اور کس شہر میں اس کا فارم ہاؤس ہے. نہ کوئی پٹواری بتا سکے گا اور نہ کمپیوٹر اس کی نشاندہی کر سکے گا. لیس فیہا معلم لاحد, اس زمین پر کسی کو کوئی نشانی نہ رہے گی. آپ نے اندازہ کیا کہ آخرت کے حوالے سے اس قدر چھوٹی چھوٹی جزئیات کی بھی تفصیل بیان کی گئی ہے, اور یہ بات یقیناً آخرت کی اہمیت کو ظاہر کرتی ہے. اور یہ تفصیلات اس لیے بھی ہیں تاکہ انسان پر حجت قائم ہو جائے, تاکہ کل کو انسان کوئی عذر پیش نہ کر سکے اللہ کے حضور, یہ نہ کہہ سکے
کہ مجھے تو آخرت کی اہمیت کا شرعی اندازہ نہ تھا, اور یہ نہ کہہ سکے کہ مجھے اس دن کی شدت کا علم نہ تھا. اور جو لوگ آخرت کے تقاضوں کے مطابق زندگی گزار رہے ہیں وہ اعلیٰ وجہ البصیرت زندگی گزارے ہیں, پورے وسوخ اور اطمینان کے ساتھ زندگی گزارے ہیں, اور جو کوتاہی برت رہا ہے وہ خبردار ہو جائے, اور جو غفلت سے کام لے رہا ہے وہ بیدار ہو جائے. حقیقت یہ ہے کہ آخرت کے احوال اور مناظر جان کر کوئی عقل مند انسان ان سے ہرگز غافل نہیں رہ سکتا. ویسے تو کوئی بھی عقل مند انسان عقل و شعور کے ہوتے ہوئے دنیا کی لذتوں سے لطف اندوز نہیں ہو سکتا, ایسا لطف اندوز کہ ان میں کھو کے رہ جائے, ان میں مگن ہو جائے. کوئی عقل مند انسان دنیا کی لذتوں سے یوں لطف اندوز نہیں ہو سکتا. جیسا کہ امام ابن جوزی رحمہ اللہ فرماتے ہیں, متى تكمل العقل فقدت لذت الدنيا, جب عقل مکمل ہو جاتی ہے تو دنیا کی لذت چھن جاتی ہے, گم ہو جاتی ہے, کھو جاتی ہے. فتضاءل الجسم وقوي السقم واشتد الحزن, پھر جسم نحیف ہو جاتا ہے, بیماری زور پکڑ لیتی ہے, اور غم شدت اختیار کر جاتا ہے. لأن العقل كلما تلمح العواقب عارض عن الدنيا, اس لیے کہ جو ہی عقل کی انجام پر نظر پڑتی ہے تو وہ دنیا سے کنارہ کش ہو جاتی ہے. تو کوئی عقل مند انسان یوں دنیا سے لطف اندوز نہیں ہو سکتا کہ اس میں کھو جائے. ہاں اگر کوئی ایسا آدمی جو دنیا کی لذتوں میں کھویا ہوا ہو, اور اس قدر کھویا ہوا ہو کہ حلال اور حرام کی تمیز بھی کھو بیٹھے, مگر وہ پھر بھی اپنے آپ کو عقل مند کہلوانے پر مصر ہو, تو ہمیں اس پر اعتراض نہیں ہے, البتہ ذرہ ہمدردی اس پر افسوس ضرور ہے. دنیا میں واقعی کچھ ایسی ہی کشش ہے کہ اچھے بھلے انسان کی مت مار دیتی ہے, اسے بات سمجھنے نہیں دیتی, آخرت کی بات سمجھنے نہیں دیتی, آخرت سے قریب ہونے نہیں دیتی, اور پھر وہ بیچارہ انسان کولو کے بیل کی طرح دنیا کے گرد چکر لگاتا رہتا ہے. دنیا کی کشش اسے دین کی طرف اور آخرت کی طرف راغب نہیں ہونے دیتی. دین کی طرف آنا اور دنیا کی طرف جانا کتنا مشکل اور کتنا آسان ہے, اسے یوں سمجھیے کہ دین کی طرف آنا ایسے ہی مشکل ہے جیسے پانی کے بہاؤ کی مخالف سمت تیرنا ہے, اور دنیا کی طرف جانا ایسے ہی آسان ہے کہ جیسے پانی کے بہاؤ کے ساتھ ساتھ انسان تیرتا ہو, جس پر اسے محنت نہیں کرنا پڑتی, زور نہیں لگانا پڑتا, وہ انسان خود بخود اس کی طرف کھینچا چلا جاتا ہے, اس کے ساتھ ہی بہتا چلا جاتا ہے دنیا کے ساتھ. تو اب آئیے گزشتہ سے پیوستہ کی طرف. گزشتہ جمعے دنیا میں ہونے والے دو حشروں کا ذکر ہوا تھا, جن میں سے ایک واقعہ رونما ہو چکا اور دوسرا قیامت سے کچھ پہلے رونما ہوگا, جو کہ دنیا میں قیامت کی نشانیوں میں سے آخری نشانی ہوگی. دوسرے دو حشر جو قیامت قائم ہونے کے بعد رونما ہوں گے, ان میں سے پہلا حشر وہ ہوگا جو نشر کے بعد ہوگا, یعنی جب قبروں سے اٹھایا جائے گا اس کے بعد حشر ہوگا, لوگوں کو میدان حشر میں جمع کیا جائے گا. جو لوگ قبروں سے اٹھائے جائیں گے تو انہیں میدان حشر میں لے جایا جائے گا, اور جس طرح دنیا میں جو آخری حشر ہوگا وہ
یمن سے نکلنے والی آگ لوگوں کا پیچھا کرے گی، اسی طرح قبروں سے اٹھائے جانے کے بعد بھی آگ لوگوں کا پیچھا کرے گی اور انہیں دھکیلتی ہوئی اور ہانکتی ہوئی میدان حشر میں لے جائے گی۔ مگر اس سے پہلے کچھ لوگ سواریوں پر سوار ہو کر عرض محشر میدان محشر میں جا رہے ہوں گے، جیسا کہ حدیث میں ہے، آپ صلی اللہ علیہ وسلم فرمایا یحشر الناس علی ثلاث فرائق، لوگوں کو تین گروہوں میں تقسیم کر کے میدان حشر میں لے جایا جائے گا، راغبین واہبین، کچھ لوگ شوق میں جا رہے ہوں گے یعنی جنت کا شوق انہیں لے جا رہا ہوگا، اور کچھ لوگ ڈرتے ہوئے جا رہے ہوں گے یعنی جہنم کے ڈر سے ڈر رہے ہوں گے۔ وَإِثْنَانِ عَلَى بَعِيرٍ، کچھ لوگ اپنے اعمال کے حساب سے ایک اونٹ پر دو آدمی سوار ہوں گے، دو لوگ سوار ہوں گے۔ وَثَلَاثَةٌ عَلَى بَعِيرٍ، کچھ لوگ ایک اونٹ پر تین سوار ہوں گے۔ وَأَرْبَعَةٌ عَلَى بَعِيرٍ، اور کچھ لوگ ایک اونٹ پر چار سوار ہوں گے۔ وَعَشْرَةٌ عَلَى بَعِيرٍ، اور کچھ لوگ ایک اونٹ پر دس سوار ہوں گے۔ تو یوں انہیں میدان حشر کی طرف جا رہے ہوں گے۔ وَتَحْشُرُ بَقِيَّتْهُمُ النَّارِ، اس کے علاوہ جو باقی لوگ ہوں گے انہیں آگ دھکیل رہی ہوگی حشر کی طرف۔ تَقِيلُ مَعَهُمْ حَيْثُ قَالُوا، جہاں وہ تھک ہار کر کچھ دیر آرام کرنے کے لیے، سستانے کے لیے ٹھہریں گے، وہاں وہ بھی ٹھہر جائے گی۔ وَتَبِيتُ مَعَهُمْ حَيْثُ بَاتُوا، جہاں وہ رات گزارنے کے لیے ٹھہریں گے، آگ بھی وہاں ٹھہر جائے گی۔ وَتُصْبِحُ مَعَهُمْ حَيْثُ أَصْبَحُوا، جہاں وہ صبح کریں گے، آگ بھی صبح کرے گی۔ وَتُمْسِي مَعَهُمْ حَيْثُ أَمْسَوْا، جہاں ان کو شام ہوگی، رات ہوگی، وہاں آگ کو بھی شام ہوگی۔ قیامت کے دن میدان حشر کے احوال اور مناظر تو یقیناً بہت زیادہ ہیں اور بہت خوفناک ہیں، مگر صرف حشر کے حوالے سے اگر بات کریں تو قیامت کے دن کچھ لوگوں کو اندھے منہ کے بل حشر کے میدان میں لے جایا جائے گا، جیسے کہ اللہ فرماتے ہیں وَنَحْشُرُهُمْ يَوْمَ الْقِيَامَةِ عَلَى وُجُوهِهِمْ عُمْيًا وَبُكْمًا وَصُمًّا مَأْوَاهُمْ جَهَنَّمُ كُلَّمَا خَبَتْ زِدْنَاهُمْ سَعِيرًا۔ ان لوگوں کو یعنی کافروں کو ہم قیامت کے روز اندھا، بہرا اور گونگا کر کے انہیں ہم میدان حشر میں لے جائیں گے، اور جو ہی آگ تھوڑی سی دھیمی پڑنے لگے گی، جتنا ہم سعیرا، ہم اسے پھر بھڑکا دیں گے۔ اور حدیث میں ہے کہ ایک شخص نے عرض کیا یا نبی اللہ، کیف یحشر الکافر علی وجہ، کہ کافر کو منہ کے بل بھلا کیسے چلایا جائے گا؟ قال الیس الذی امشاہ علی رجلین فی الدنیا قادرا علی ان یمشیہ علی وجہہ یوم القیامہ، تو آپ صلی اللہ علیہ وسلم فرمایا کہ وہ ذات کہ جس نے دنیا میں اسے دو پاؤں پر چلایا ہے، کیا وہ اس بات پر قادر نہیں ہے کہ قیامت کے دن اسے وہ چہرے کے بل چلائے؟ قال قتادہ بلا وعزت ربنا، حضرت قتادہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ حدیث بیان کر کے کہتے ہیں کہ ہمارے رب کی عزت کی قسم وہ ضرور اس بات پر قادر ہے، اس کے لیے کیا مشکل ہے کہ وہ چہرے کے بل چلائے یا پاؤں کے بل چلائے؟ اسی طرح ایک حدیث میں ہے، آپ صلی اللہ علیہ وسلم فرمایا انکم تحشرون رجالا رکبانا وتجرون علی وجوہکم، تمہیں قیامت کے دن کچھ کو پیدل اور کچھ کو سواری پر میدان حشر میں لے جایا جائے گا، اور تم لوگ اپنے چہروں کے بل تمہیں گھسیٹ کر لایا جائے گا۔ تو میدان حشر میں لوگوں کو صرف جمع کرنے کے جو انداز ہیں، اس کے متعلق جو احادیث ہیں اور جو آیات ہیں وہ بھی متعدد ہیں کہ کس طرح لوگوں کو وہاں میدان حشر کی طرف لے جایا جائے گا،
اس کے علاوہ میدان حشر میں جو احوال اور جو مناظر ہوں گے وہ یقیناً بہت خوفناک اور بہت شدید ہوں گے. اور اس سے پہلے قیامت قائم ہونے کے بعد جو قیامت کے احوال ہیں ان کی ترتیب کے بارے میں بھی انشاءاللہ کچھ عرض کریں گے, اور اس کے بعد حشر کے بارے میں بھی ایک دوسرا حشر بھی. قیامت کے دن دو حشر ہوں گے, ایک آج ہم نے ذکر کیا, دوسرے کبھی انشاءاللہ کریں گے. اللہ تعالی ہمیں سمجھنے اور عمل کی توفیق عطا فرمائے. واخر دعوانا الحمدللہ رب العالمین.